अस्सलामु अलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूं आयशा बख्श। पीटीआई के अहम ज़राए तस्दीक कर रहे हैं कि पार्टी के कारकुन क़यादत से मायूसी का शिकार हो रहे हैं। उनका मौक़िफ़ है कि पार्टी के लीडर्स बानी पीटीआई की रिहाई में सुस्त रवि पर मायूस हैं। बानी पीटीआई की गैर मौजूदगी ने पार्टी में एक बड़ा खला पैदा कर दिया है। इसके नतीजे में पार्टी के अंदर 2 पावर सेंटर्स वजूद में आ चुके हैं। एक जानिब बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान और दूसरी जानिब उनकी अहलिया बुशरा बीबी है। खुद बानी पीटीआई के पास पार्टी की तंजीम नौ के हवाले से महदूद ऑप्शंस हैं, क्योंकि कुछ पुराने लीडर्स जेल में हैं और कुछ रूपोश हैं। कई कारकुनों का ख्याल है कि बानी पीटीआई की हिदायत पर अमल दरामद नहीं हो रहा, जिससे हुकूमती जमातों को सियासी गुंजाइश मिल रही है। बैरिस्टर गौहर और असद कैसर जैसे अफराद हुकूमत से राबते जारी रखने के हक में हैं, लेकिन पार्टी के दीगर अनासिर खास तौर पर बैरून मुल्क मुकीम अरकान मकामी क़यादत के हथियार डालने की पॉलिसी पर शदीद तनकीद कर रहे हैं। पार्टी ज़राए के मुताबिक बानी पीटीआई तो पार्टी को मुतहर्रिक रखना चाहते हैं, लेकिन खुद लीडर्स एक्टिव नहीं हो रहे। लीडर्स मुंतखब नुमाइंदों की हैसियत से अपने ओहदों का मजा ले रहे हैं। बानी पीटीआई और अवाम के दरमियान ताल्लुक टूट चुका है। जो लोग एहतजाज की क़यादत कर रहे हैं वो फैसला साजी के अमल में अपनी राय शामिल करना चाहते हैं, क्योंकि मौजूदा कायदीन की ज़बानी कलामी बातें ही काफ़ी नहीं। एक पार्टी रहनुमा का तो कहना है कि एहतजाज के लिए क़यादत फ़ाल ना होने ने बानी पीटीआई और कई लीडर्स को मुश्किल में डाल दिया है। पार्टी के कई लीडर्स और नौजवान कारकुन यही समझते हैं कि उनके कायद की रिहाई का वाहिद रास्ता एहतजाज ही है। मगर पार्टी कारकुन सड़कों पर आकर क्यों अपने आप को मुश्किल में डालें जब लीडर्स ही एहतजाज के लिए तैयार नहीं। पार्टी की मौजूदा क़यादत बानी के केसेस के सिलसिले में अदालतों में भी हाजिर नहीं होती। हालिया पेशरफ्त के पेश नज़र पार्टी में तंजीमी तब्दीली की बातें हो रही हैं। नवंबर में एहतजाज की बातें भी हो रही हैं। बुशरा बीबी ऐसे एहतजाज को तक़वियत दे सकती हैं, लेकिन अलीमा खान और साबिक़ खातून अव्वल के दरमियान सामने आने वाला इख्तिलाफ पार्टी की मौसर हिकमत अमली तश्कील देने की कोशिशों को नुकसान पहुँचा सकता है। अलीमा खान की पार्टी मामलात में सरगर्मी और सीनियर पार्टी रहनुमाओं पर उनकी तनकीद ने कई रहनुमाओं को नाराज़ भी किया है। इसी हफ्ते अलीमा खान तसलसल से अपने भाई से मुलाकातें कर रही हैं। उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में कुछ लोगों को नाराज़ किया जब उन्होंने आज़म सवाती को तनकीद का निशाना बनाया, जबकि उनकी एक ऐसी ऑडियो की भी इत्तला है जिसमें अलीमा खान कह रही हैं कि बुशरा बीबी पार्टी को टेक ओवर करना चाह रही हैं, जबकि कुछ का ख्याल है कि अलीमा खान खुद पार्टी का मुकम्मल कंट्रोल संभालना चाहती हैं। दरअसल सूरत हाल है क्या, इसी पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं इफ्तिखार अहमद, शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान और हमाद गजनवी साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। पीटीआई में 2 पावर सेंटर्स बुशरा बीबी और अलीमा खान, किसको मिलेगी बानी पीटीआई की शह, किसका रहेगा पलड़ा भारी? शहजाद साहब, हम काफ़ी बार गुफ्तगू कर चुके इस पर कि हम ये कहते हैं या यहाँ से ये राय सामने आई कि बानी पीटीआई ही पीटीआई और पीटीआई बानी पीटीआई, मगर इस महीने, गुजरे महीने में अगर हम बात करें अक्टूबर में, तो बहुत ज़्यादा एक एम्बिग्विटी और ख़ुद बानी पीटीआई को समझ आई कि जो वो कह रहे हैं वो हो नहीं रहा, और जो हो रहा है वो कैसे और क्यों हो रहा है। आपके ख्याल में जो इस वक्त ये 2 पावर सेंटर्स दिखाई दे रहे हैं, जो ज़मीनी सूरत हाल पीटीआई के अंदर की है, किसका पलड़ा भारी रहेगा या कहाँ जाके बानी पीटीआई को अपना वजन डालना पड़ेगा जो ज़रूरत बन जाएगा? अच्छा, जो खिला का जिक्र किया आपने कि पीटीआई के अंदर एक खिला है, उसकी तो कोई शक नहीं है, बहुत बड़ा खिला है और उसकी वजूहात हैं। बहुत दफ़ा हम बात कर चुके हैं कि यहाँ की पाकिस्तान की जो सियासी पार्टियाँ हैं उसके कितनी मरहून मिन्नत हैं अपने एक लीडर के लिए या एक लीडर के पीछे, उनकी मरहून मिन्नत है। इस वजह से खिला तो है। पावर सेंटर्स क्रिएट हो चुके हैं 2। इसके बारे में थोड़ा सा मुझे, चूँकि मैंने कहीं पढ़ा नहीं है, तो आपकी बात को मान लेता हूँ कि ये पावर सेंटर्स हैं तो किसके पलड़े में भारी जाएगा, बुशरा बीबी या अलीमा खान। जहाँ तक मेरी समझ है, और आप क्योंकि सवाल की नौयत ये है कि इमरान खान किसको ज़्यादा सपोर्ट करेंगे, तो मेरा अपना ख्याल ये है कि इमरान खान इन दोनों में से किसी को भी सपोर्ट नहीं करेंगे, क्योंकि इमरान खान ने पार्टी अपने नाम के साथ, उसको कहते हैं ना कि जोड़ के रखी हुई है। वो जब से 26 साल कहते हैं या 22 साल कहते हैं जिनकी जदोजहद है, सिर्फ इमरान खान ही पीटीआई के नाम के तौर पे जाना जाता है। और ये तो बारहा हमारे प्रोग्राम में डिस्कस हुआ, गो कि हम इसके बारे में तनकीद करते रहे कि उन्होंने लीडरशिप को पनपने नहीं दिया, बढ़ने नहीं दिया किसी को। देखिए, हर कामयाब लीडर की मेरी जो लीडरशिप की अपनी तजुर्बा, अंडरस्टैंडिंग, जो समझ है, वो ये है कि हर लीडर की जिम्मेदारी होती है कि अपने 3 जानशीन ज़रूर तैयार करे, और हर वो लीडर जो कि अपने जानशीन तैयार नहीं करता असल में मुखलिस नहीं है, ना अपनी कॉज के साथ, ना अपने इदारे के साथ, ना अपने मकसद के साथ। तो अगर आप लीडरशिप को 3 जानशीन तैयार नहीं करते अपने लिए,
کہ آپ کے بعد جو اس کاز کو اس مقصد کو لے کے آگے چلیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کے لیے اپنی شخصیت زیادہ اہم ہے، وہ مقصد یا وہ کاز اہم نہیں ہے. تو یہ ایک بہت بڑا فیلئر ہوتا ہے کسی لیڈرشپ کے اندر. لوگ جان دیتے ہیں کسی لیڈر کے لیے اور اس کی کاز کے لیے. تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کی جب چیز مسنگ ہو تو پھر کوئی بھی ابھرے، کوئی بننے کی کوشش کرے. ابھی دیکھیے پچھلے کوئی 3-4 ماہ 6 ماہ ہو گئے اب ہم علی امین گنڈا پور کا نعرہ لے کے چل رہے تھے سب لوگ. اب لگتا ہے کہ علی امین گنڈا پور بھی اپنے طور پہ بیٹھ گئے. پھر بیچ میں کبھی کوئی اور اٹھتا ہے، کبھی تھوڑی دیر کے لیے کسی اور کا نام آتا ہے. اب بشرا بی بی کا نام آ گیا یا ان کے ساتھ علیمہ خان کا نام آ گیا. علیمہ خان کا تو بھائی ہے، اس لیے وہ جا کے تو جو اپنی ایفرٹ کریں گی وہ تو بہنوں کے طور پہ ایفرٹ کریں گی. میرا نہیں خیال کہ عمران خان تو یہ بلیو ہی نہیں کرتے کہ کسی کو اپنی فیملی میں سے کسی کو لیڈرشپ یا کسی بھی طریقے سے کوئی اہم عہدہ دیا جائے. اور کہتے ہیں کہ وہ ہمارے دوست ساتھی حفیظ اللہ نیازی صاحب کی جو جھگڑا تھا ان کے ساتھ اسی بنیاد پہ ہوا، اسی چیز کے اوپر. تو اگر اس حد تک جا سکتے ہیں کہ اپنی بہن اور اپنے بہنوئی کے لیے اس قسم کا کوئی کام نہیں کریں گے تو کسی اور کے لیے کیا کریں گے. بشرا بی بی کا جہاں تک تعلق ہے وہ خود سے پیچھے رہ کے اپنے آپ کو خاتون خانہ کہلوانے میں بہتری اور آسانی محسوس کرتی ہیں. یہی کہانی ہمیں پی ٹی آئی کے منہ سے ملنے کو ملتی ہے. کتنے لوگ ہیں جو کہ آگے بڑھ کے اس احتجاج کو ایک انقلاب میں بدلیں گے؟ یہ ہے اصل میں بڑا سوال. جو بھی شہزاد صاحب قطع کلامی کی معذرت، ایک چھوٹا سا سوال یہاں بیچ میں. آپ نے انہیں خاتون خانہ کا مگر بطور خاتون اول، اور جو پھر اس کے بعد بھی کچھ چیزیں سامنے آئی جہاں یہ سمجھ میں آیا، یہ تاثر ضرور بنا کہ کم از کم وہ پلان اور اسٹریٹجی بناتی اور دیتی رہیں اس وقت کے وزیر اعظم کے لیے، وہ ملک کے اندر تھیں یا ملک کے باہر تھیں، ان کی بات چلتی تھی یا اسے سنجیدگی سے لیا جاتا تھا پرائم منسٹر کی طرف سے اس وقت کے؟ دیکھیں مجھے اس کے بارے میں دیکھیے کہانیاں بہت ہیں، لیکن کوئی اگر حقیقی چیز ہمارے سامنے، میرے سامنے تو کم از کم نہیں ہے اس طرح کی. یہ ہاں سننے کو بہت ملتا ہے، لیکن کیا یہ ایسا ہوا، کس حد تک ہوا، کس طرح ہوا، اس کا تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. تو میں اس پہ بات کروں گا جس کا مجھے اندازہ ہے، جو اس پہ اوپر مجھے کچھ تھوڑا بہت یقین آتا ہے. یہ کہنا کہ ان کی بات ہوتی ہی نہیں کسی چیز کے اوپر، وہ تو مکمل طور پہ غلط ہوگا. گھر گھر میں بات ہوتی ہے، ہمارا آپ کے گھر میں ہو رہی ہوگی، ہمارے گھر میں ہو رہی ہوگی. اچھا دیکھیے بات یہ ہے کہ اصل میں جب تک ہم اس شخصیت کے پہلو سے باہر نہیں نکلیں گے، ہماری پارٹیوں کا حال اس سے برے سے برا تر ہوتا رہے گا، which includes the PTI. مجھے صرف دو آخری بات کروں گا. مجھے ایک ایگزامپل نظر آتی ہے، 2 پارٹیاں، کنزرویٹو پارٹی اور لیبر پارٹی انگلینڈ کی. یہ 2 پارٹیاں کمال ہے. ایک ٹینیور کے اندر جو 5 سال کا ہوتا ہے الیکشن کے جیتنے کے بعد، اس میں ایک پارٹی اپنے 3 وزیر اعظم بدل دیتی ہے اور اس کو کوئی تکلیف نہیں پہنچتی، کیونکہ وہ شخصیات پہ مبنی پارٹیاں نہیں ہیں، وہ نظریے پہ مبنی پارٹیاں ہیں، وہ کسی کی کاز میں بلیو کرتی ہیں. جہاں پر شخصیات نے آ کے اپنے آپ کو کھڑا کرنا ہے اور اس بت کو کی آپ نے آرتی روزانہ صبح اٹھ کے اتارنی ہے، تو ہم بت بنانے کے بھی ماہر ہیں اور آرتیاں اتارنے کے بھی ماہر ہیں. اور یہی پاکستانی نظام کے بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اس کے قیدی ہو کے رہ گئے ہیں، اس سے آگے نہیں بڑھ پا رہے. اگر آپ مجھے کہنے اجازت دیجئے تو میری تو یہی منت رہتی ہے اپنے لوگوں سے کہ کسی کاز، کسی مقصد، کسی نظریے کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کیجئے. یہی اصل سیاستی روح ہوا کرتی. ٹھیک ہو گیا. افتخار صاحب، پارٹی کارکن یہ سمجھ رہے ہیں یا جو کہ اب باتیں کریں کہ لیڈرز احتجاج میں سنجیدہ نہیں نظر آتے. ہم نے گنڈا پور صاحب کو دیکھا، ان کا بھی ایک بنا ہوا تھا لیکن وہ بار بار کہنے کے باوجود اپنی بات پوری نہیں کرتے ہیں. بیرسٹر گوہر اور اسد قیصر صاحب انتہا پسندی نہیں چاہتے، بات چیت اور گفتگو کرنا چاہتے ہیں. پھر ہم شیر افضل مروت صاحب کی بات کریں، ان کا پوائنٹ آف ویو، سلمان اکرم راجہ کا اس وقت آپس میں بہت زیادہ چل رہا ہے. منظم کرنے کی بات کریں کہ لاکھوں ہونے چاہیے. یہ رنگ برنگے بیانات ہیں، ڈائریکشن نہیں دے پا رہے. آپ کے خیال میں کیا ان دونوں شخصیات میں سے جن کی ہم بات کر رہے ہیں کہ پاور سینٹرز بنتے دکھائی دیتے ہیں، کوئی ایک محرک اور متحرک کر سکتا ہے، کارکن اس کو ٹرسٹ کر سکتے ہیں اگر خان صاحب وہاں پر اپنا بوجھ ڈالیں یا بھار ڈالیں؟ آپ نے دیکھا نا، بات آگے خان صاحب پہ ختم کی ہے نا. تو صابر خان صاحب تو میرے پہ اگر بوجھ ڈالیں تو میں لیڈر بن جاؤں گا، آپ پہ بوجھ ڈال دیں آپ لیڈر بن جائیں گی، اپنا غزنوی صاحب پہ بوجھ ڈال دیں تو غزنوی صاحب لیڈر بن جائیں گے. بات ہے یہ کہ بات ہے کہ خان صاحب کا بوجھ کس پہ ہے. خان صاحب کو خود ہی نہیں پتا، خان صاحب خود کنفیوز ہے. کس پہ ڈالیں گے؟ کہ خان صاحب خود کنفیوز ہے نا. کبھی تو دروازہ کھلوا لیتے ہیں صبح 7:30 بجے سواتی کے لیے، کبھی دروازہ وہ کھلوا لیتے ہیں وہ گنڈا پور کے لیے، کبھی وہ دروازہ کھلوا لیتے ہیں شیر افضل کے لیے. وہ ان کو خود نہیں پتا. آپ کی بات سے ایک بات ذہن میں آ رہی، وہ خود کنفیوز ہیں یا وہ ایک پرانی بات ہے کہ ڈیوائیڈ اینڈ رول پر جماعت چلا رہے ہیں؟ اگر ڈیوائیڈ اینڈ رول پہ چلا رہے ہیں تو پھر بہت افسوسناک حرکت ہے. پھر یہ زیادتی اپنے ساتھ کر رہے ہیں، اپنے چاہنے والوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں
اپنے کارکنوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، اپنا جو نظریہ ہے 5-6 قسموں کو میں تقسیم ہوا اس کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں۔ دیکھیں جیل اگر ان کو ہو جاتی ہے فرض کریں تو پارٹی ختم ہو جائے گی۔ تو پھر یہ صحیح وقت نہیں ہے کہ باہر کسی کے حوالے لیڈرشپ ہو جس کو وہ بھی ٹرسٹ کریں اور پھر کارکن بھی پیچھے جڑ جائیں کہ ایک ہی پوائنٹ آف ویو ہو؟ آپ کی بہت اچھی بات آپ نے کر دی، آئیے وہ کر رہے ہیں۔ اب آپ کو نومبر میں جو جلسہ ہوگا پشاور میں، وہاں پہ آپ کو سارے ہی اسٹیج پہ اکٹھے نظر آئیں گے۔ فیصلہ کن جنگ کا کہا ہے جی، فیصلہ کن جنگ کا جو آغاز ہوگا پشاور سے، سب اسٹیج پہ نظر آئیں گے اور ایک ہی بات کریں گے، اور آپ بے فکر رہیں، بہت اچھی بات کریں گے۔ اور لگ رہا ہے آپ نے کچھ لکھ کے دے دی ہے، آپ تو ایسے کہہ رہے ہیں ایک ہی بات کریں گے، اچھی بات کریں گے۔ نہیں، میں نے ہاں ایک ہی بات کریں گے کہ ہمارے پارٹی کو بانی کو چھوڑو۔ وہ تو ویسے ہی روز تو میں دیکھو نا، اب آپ دیکھو دوست، میرا خیال ہے ہمیں بھی سوچنا چاہیے کیا ہم روز ہی اس قسم کے سوالات کرا کریں، ہمیں بھی تھوڑا بہت اپنے سوالات کے بارے میں بھی تبدیلی کرنی چاہیے۔ ایک ہی بات روز کیے جا رہے ہیں، خود ہمارے پاس بھی اس کا جواب نہیں ہے، خود اس بات کا جواب اس کے پاس، عمران خان کے پاس نہیں ہے۔ اس خدا کی قسم کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ اتنی بڑی جماعت کے لیڈر ہیں، ان کے پاس جواب نہیں ہے، وہ تو ایک اسٹریٹجی کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ لیڈر ہے نا، جیل میں بیٹھ کے لیڈر ہے، جب باہر آئے گا پتہ لگ جائے گا کہ ہاں کہ کس کو ساتھ لے کے چلنا ہے، کس کو ساتھ بیٹھنا ہے۔ جیل میں بیٹھ کے 8 فروری گزرے یہاں پہ، کیا 8 فروری جیل میں بیٹھ کے۔ ایک بات سنیں، 8 فروری والے کے بارے میں مجھے بات کرنی مناسب نہیں لگتی۔ اچھا، آپ کو پسند نہیں؟ میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا، چلیں نہ، تو میں آگے بڑھتی ہوں، کیونکہ 8 فروری کو بھی چیلنج کر دیا ہے ANP نے خیبر پختونخوا میں، اور اس نے مطالبہ کرنا شروع کر دیا کہ آئیے کھولتے ہیں کچھ حلقے۔ تو یہ باتیں ٹھیک ہو، یہ سیاست میں چلتی رہتی ہے۔ آپ کا سوال بڑا اہم ہے، یہ اس لیے مجھے اہم لگتا ہے کہ پاکستان کی ایک پولیٹیکل پارٹی کی بات ہم کر رہے ہیں، اور اس پولیٹیکل پارٹی کی بات کر رہے ہیں جو لوگوں کی امنگوں کی ترجمان بن گئی تھی، اور لوگ سمجھتے تھے جن کو پٹی پڑھائی گئی کہ باقی سب چور ہیں اور یہ چور پارٹی نہیں ہے، باقی سب فراڈی ہیں، یہ فراڈی پارٹی نہیں ہے۔ تو اتنی بڑی پٹی پڑھانے کے بعد کافی لوگ ان کے گرد اکٹھے ہوئے تھے، وہ بکھر رہے ہیں۔ صحیح، ان کا جو کانفیڈنس تھا اس کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ دیکھو نا، 4 لاکھ بندہ اکٹھا کرو، نہیں ہوگا تو پھر کیا نہیں ہوگا۔ مجھے پھر علامہ مشرقی مرحوم یاد آ جاتے ہیں کہ انہوں نے بھی ایک فیصلہ ایسا کیا کہ اگر اتنے لاکھ لوگ اکٹھے نہ ہوئے خاکسار تو میں اپنی تحریک ختم کر دوں گا۔ اتنی بڑی تحریک، لاکھوں لوگوں کی تحریک انہوں نے اس لیے کر دی کہ اتنی تعداد اکٹھی نہ ہو سکی ایک خاص موقع پہ جتنی انہوں نے کہی تھی۔ یہ تو اب سلمان اکرم راجہ صاحب کو چیلنج کر رہے ہیں کہ اگر نہ اکٹھے ہوں تو پھر آپ نہیں، غلط ہو رہا ہے نا۔ دیکھو نا، وہ تو یہی نعرہ لگا رہے ہیں۔ دیکھو ایک بات یاد رکھنا، سیاسی پارٹیوں کی کمزوری جمہوریت کی کمزوری ہوتی ہے، درست، ویلڈ۔ سیاسی پارٹیوں کی کمزوری پارلیمانی نظام کی کمزوری۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں، پھر جماعتوں میں بھی تو جمہوریت ہو، چلے نہیں، جماعتوں میں جمہوریت ہونی چاہیے، اور قائد کو بھی کلیئر ہونا چاہیے کہ وہ چاہتا کیا ہے۔ درست ہو گیا۔ زیغم صاحب، پارٹی کے اندر دھڑے بندیاں ہیں، لیڈرز میں اختلافات ہیں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب شیر افضل مروت کو کہتے ہیں کہ آپ اپنی لمٹس میں رہیں، شیر افضل مروت کہتے ہیں کہ آپ کون ہوتے ہیں، میں تو صرف اپنے لیڈر کی سنتا ہوں۔ جو وکلا لیڈرز ہیں ان کے اختلافات، مگر پولیٹیکل لیڈرز چاہتے ہیں حکومت کے ساتھ چلیں، سیاسی طور پر کچھ لوگ ان کو پیچھے کھینچتے ہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ سوشل میڈیا کے اوپر علیحدہ طرح کے اختلافات ہیں، بہن اور اہلیہ کے اختلافات رپورٹ ہو رہے ہیں۔ یہ گو مگو کی کیفیت میں رہنا بانی PTR ان کی جماعت کے لیے زیادہ نقصان دہ ہو سکتا ہے؟ کھل کر کچھ ایک چناؤ ہونا چاہیے یا ابھی یہ چلا سکتے ہیں اور اس طرح سے؟ میرا نہیں خیال کہ عمران خان اپنے آپ کو ریپلیس کر کے کسی اور لیڈر کو جو باہر ہو اپنی جگہ پہ اختیار منتقل کریں گے۔ یہ ہماری سیاست کا مزاج نہیں ہے، یہ ہماری کسی پارٹی کا مزاج نہیں ہے، اور سرٹنلی یہ PTI کا مزاج تو بالکل نہیں ہے۔ PTI کے سیکنڈ ٹیئر میں یہ دنگل لگا رہے گا، یہ تماشا خانہ چلے گا، خاص طور پر وکیلوں میں چلے گا۔ وکیل اسی طرح کی سیاست کے عادی ہوتے ہیں، وہ اپنی جو سیاست ان کی بار کی سیاست تھی اس کو اب مین سیاست میں لے کر آئے ہیں۔ لیکن آپ مجھے عائشہ یہ بتائیے کہ آپ کو نند بھاوج کی لڑائی کروا کے کیا مل جائے گا؟ سر میں تو ریپورٹڈلی جو میڈیا میں رپورٹ ہو رہا ہے اس پہ بات کر رہی ہوں، یہ لڑائی نہیں ہے، دس از پاور کے لیے سب کچھ ہے، یہ وہ لڑائی نہیں جو شاید گھروں میں ہوتی ہوگی اس طرح کی، یہ پاور ہے۔ گھروں میں بھی پاور کی لڑائی ہوتی ہے، کسی مرد کے اوپر پاور کی لڑائی ہوتی ہے، یا گھر کے حصوں کی۔ آپ بڑی معصوم ہیں، آپ کو تو پتہ میں نے نہیں دیکھی، میں نے اسی لیے پوچھا آپ سے، واقعی کچھ لوگ جی چلیے شاید نہیں مان لیتا ہوں، آپ کی بات میں مان لیتا ہوں
ٹھیک ہے نا جی، مان لیتا ہوں میں آپ کی بات. کیا واقعی یہ غیر اہم موضوع ہے ایک سیاسی جماعت کے معاملے کو لے کر سر؟ نہیں، اہم ہے، بالکل اہم ہے. نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا بالکل غیر اہم نہیں ہے، اہم موضوع ہے. پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کے لیڈرشپ کے ڈائنامکس پہ ہم بات کر رہے ہیں. بالکل ہم کر سکتے ہیں اگر ہم ٹھیک طرح سے انالیسس کرنے کی کوشش کریں. پاکستان کی سیاست کے لیے اہم بات ہے. ہم موازنہ آپ کرنے کی کوشش کریں دو خواتین کا جو بہت مؤثر خواتین ہیں، دونوں پی ٹی آئی کے سربراہ کے بہت قریب ہیں اور دونوں اس وقت باہر ہیں. کچھ عرصہ پہلے دونوں جیل میں تھیں. پارٹی پر ان کا کیا اثر ہوگا، سیاست پر ان کا کیا اثر ہوگا، میرے خیال میں ایک سنجیدہ موضوع ہے، بالکل بات کی جا سکتی ہے. میری رائے میں جو پلڑا ہے وہ بشرا بی بی کے حق میں ہوگا. زیادہ طاقت جو ہے وہ بشرا صاحبہ کے پاس ہوگی اور اس کی بڑی واضح وجہ ہے. وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی عمران خان کو مرشد مانتی ہے اور عمران خان خود بشرا بی بی کو مرشد مانتے ہیں. وہ اوپنلی کہتے ہیں، صحافیوں کے سامنے کہتے ہیں کہ میری مرشد جو ہیں وہ بشرا بی بی ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ عمران خان پہ وہ کتنا انفلوئنس انجوائے کرتی ہیں. میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی دوسرا فرد عمران خان پہ اتنا زیادہ انفلوئنس انجوائے کرتا ہے. اور جو لیکڈ ہمارے پاس آڈیوز آئی تھیں اس سے دو بات ہمیں پتہ چلتی ہیں. ایک تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ سیاست میں ان کا اثر رسوخ ہے. پی ٹی آئی کے فیصلہ سازی پر وہ اثر انداز ہوتی ہیں. پی ٹی آئی کی کمیونیکیشن کس طرف جائے گی اس پر بھی وہ اثر انداز ہوتی ہیں. اور دوسری چیز جو ہمیں معلوم ہے کہ وہ کم از کم پنجاب کی گورننس پر بھی ان کا اثر تھا. یہ تو ہمیں معلوم ہے. لیکن سیاست میں سیاسی لیڈر کا ایک چہرہ بھی ہوتا ہے. سیاسی لیڈر کمیونیکیٹ کرتا ہے، سیاسی لیڈر لوگوں میں آتا ہے. اب بشرا بی بی جو ہیں وہ ایک پردہ دار خاتون ہے، وہ کمیونیکیشن شائع ہیں، صحافیوں سے بات نہیں کرتی. اب تک صرف ایک صحافی کو انہوں نے انٹرویو دیا ہے، کسی صحافی کو نہیں دیا. تو وہ جب وہ پلیٹ فارم لینا ہی نہیں چاہتی، جو پبلک پلیٹ فارم ہے، تو ظاہر ہے لیڈرشپ کی تو بات ہی ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ اپنا فیس اپنی پرسنالٹی کے ساتھ میڈیا کے سامنے نہیں آنا چاہتی. لیکن پیچھے رہتے وہ بہت بڑا انفلوئنس رہیں گی اس وقت فیصلہ سازی پر. عمران خان اور دوسرے جو پارٹی لیڈر ان کے درمیان میں لنک ہوں گی. شاید بہت سارے فیصلے وہ خود بھی کریں تو عمران خان اس پہ اعتراض نہیں کریں گے، کیونکہ عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ بشرا بی بی کی جو رائے ہوتی ہے اس میں ایک ڈیوائن آسپیکٹ ہوتا ہے، اس میں ایک روحانی آسپیکٹ ہوتا ہے، اور وہ اس آسپیکٹ کی جتنا ہمیں پتہ ہے وہ یہ ہے کہ اس بات کا احترام کرتے ہیں. درست ہو گیا. اب علیمہ بی بی جو ہیں وہ خاندان سے ہیں، ان کی بہن ہیں، اس سے محبت کرتی ہیں، آرٹیکولیٹ ہیں، میڈیا کے سامنے آتی ہیں، جیل میں جاتی ہیں تو جیل سے باہر آ کے بات کرتے ہیں، سب ان کو سنتے ہیں. ان کا ایک الگ طریقے سے انفلوئنس ان کا اپنا رہے گا. اور تیسرے جو شخصیت ہیں جو بہت ہی اہم ہے وہ خود گنڈا پور صاحب ہے، علی امین گنڈا پور. میرے خیال میں جو پارٹی کا چہرہ ہے وہ علی امین گنڈا پور رہیں گے. اگرچہ فیصلہ ان کا نہیں ہوگا، فیصلے ان کو بتائے جائیں گے، ان کو وہ کرنا پڑے گا جو ان کو بتایا جائے گا کہ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ یہ کرو، تو وہ وہی کریں گے. اس کا مطلب ہے جو اسٹریٹجی کا تعین ہے. اصل مسئلہ یہ نہیں ہے کہ فیس کون ہے، اصل مسئلہ یہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے بہاف پہ بات کون کر رہا ہے، کیونکہ حرف آخر عمران خان ہے اور عمران خان سے کمیونیکیشن ہو ہی جاتی ہے. جو کرائسس ہے وہ اسٹریٹجی کا ہے، لیڈرشپ کا نہیں ہے. جب تک عمران خان سلامت ہے، اللہ ان کو سلامت رکھے، اس وقت تک لیڈرشپ کا کرائسس نہیں ہے پی ٹی آئی میں. لیکن ابھی اکتوبر میں یہی کرائسس بنا تھا نا زیغم صاحب. جی اکتوبر میں یہی کرائسس بنا تھا جب ڈسکنیکٹ ہو گئے تھے رابطے. کیسے سر اکتوبر میں ملاقات نہیں ہو سکی اس طریقے سے، نہ احتجاج ان کے کنکلوڈ ہو سکے، نہ ان کو پتہ چل سکا کہ ڈیل ہو رہی ہے یا کیا ہو رہا ہے. یہ تو انہوں نے خود شکوے کیے نا بانی پی ٹی آئی نے کہ جیسا میں نے کہا ویسا احتجاج کمیونیکیشن کا کرائسس تھا نا. دیکھیے کمیونیکیشن کا کرائسس تھا نا، لیڈرشپ کا کرائسس تو نہیں تھا. وہ تو اس وجہ سے تھا کہ کمیونیکیشن ڈسکنیکٹ ہوئی. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ کرائسس نہیں ہے. کرائسس جو ہے وہ اس بات کا ہے کہ اسٹریٹجی کیا ہوگی. درست. پی ٹی آئی کو جو پرابلمز آ رہے ہیں وہ اسٹریٹجی کی وجہ سے آ رہے ہیں، لیڈرشپ کی وجہ سے نہیں آ رہے. ٹھیک ہو گیا. پی ٹی آئی کو جس چیز کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے وہ پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی ہے کہ لوگوں کو لانا ہے، مظاہرے کرنے ہیں تو کس طرح کے کرنے ہیں، کتنے لوگوں کو لانا ہے، کیا سلمان اکرم راجہ صاحب والی بات چلے گی یا جو ہمارے کے پی کے دوست کہہ رہے ہیں کہ نہیں کرنے چاہیے، وہ زیادہ بڑی بات. درست ہو گیا.
यहीं से हम आज सब अगर गुफ्तगू को आगे ले जाएं, इन्फ्लुएंस की उन्होंने बात कर दी है, पॉलिटिकल फेस कोई बनना चाहता है कोई नहीं, असल मसला स्ट्रेटेजी और पॉलिसी गाइडलाइन का है। लेकिन जो शख्स मौजूद नहीं है ग्राउंड पर, वो किसकी बात सुनेगा? पॉलिटिकल लोग अलहदा बात करेंगे, लीगल लोग जाकर अलहदा बात करेंगे, डिवाइन एस्पेक्ट से अलहदा बात पता चलेगी। तो क्या फैसला लेना या स्ट्रेटेजी बनाना जेल के अंदर बैठे शख्स के लिए आसान होगा? वो लीड कर पाएगा? फिर ये आपने ठीक कहा कि यकसुई नहीं आएगी इस तरह, जो कि हम देख भी रहे हैं। एक इंतशारी कैफियत रहेगी जो कि हम देख भी रहे हैं। एक कमज़ोरी नज़र आएगी आपको बिलखुसूस एक्सिक्यूशन में। जो भी पॉलिसी बन रही होगी, हमें चाहे उसका ना भी इल्म हो, लेकिन वो उसकी एक्सिक्यूशन में आपको कमज़ोरी नज़र आएगी, पार्टी यकसू नहीं नज़र आएगी। अब मसला ये है कि खान साहब जो स्ट्रेटजी बनाते हैं, उनकी तो एक स्ट्रेटजी है, सख्त तरीन बात जब होती है तो वो थपकी देते हैं उस आदमी को। मुजाहरे हों, एहतजाज हो, तकरीर में कोई सख्त गुफ्तगू की जाए, वो इस पर खुश होते हैं। तो उनके ख्याल में ये स्ट्रेटजी है उनकी। अब उस स्ट्रेटजी को इम्प्लीमेंट करना हर कसो नाकस का काम नहीं है, वो बहुत मुश्किल स्ट्रेटजी है। वो लोग जो हैं वो तितर बितर होते हैं, डरते हैं, और कोई जलसे में नहीं पहुंच पाता, कोई ये सारे लोग जो हैं, ये पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करना एक मुश्किल को दावत देने के मुतरादिफ है। ये इस सारी चीज़ में एक गड़बड़ है। तो जब हम फिर हम कहते हैं जी ये कन्फ्यूजन नज़र आ रहा है, कोई पॉलिसी में, कोई स्ट्रेटजी में गड़बड़ है। स्ट्रेटजी में गड़बड़ तो नहीं है, वो तो सीधे अहकामात होते हैं। लेकिन जब वो इम्प्लीमेंटेशन की स्टेज पर आती है तो उसमें बावजूद हमें कन्फ्यूजन नज़र आता है। ये सलमान अकरम राजा साहब की हम बात कर रहे हैं, वो कहते हैं 4-5 लाख लोग आएंगे, तो वो दूसरे लफ्ज़ों में कह रहे होते हैं कि हम नहीं कुछ कर सकते। वो अपने से बर्डन उतार रहे हैं ना। वो कहते हैं भाई इतने लोग आएंगे तो फिर आगे सियासत शुरू होगी, वरना हम सियासत हमारी रुक जाएगी। तो ये भी एक तरह की एक स्ट्रेटजी है जिसमें वो ख़ुद से बोझ उतारते हैं। अच्छा, आपने जो बात की ना दो गिरोह, बुशरा बीबी और अलीमा बहन का, तो ये दो तो नहीं, इससे ज़्यादा ग्रुप, जैसे कि आपने बताया ही है अभी कि गंडापुर साहब जो हैं वो एक ख़ास तरह का एक ग्रुप है जिसे वो लीड कर रहे हैं। फिर पार्टी की जो मेन लीडरशिप है, यानी गौहर साहब वगैरह, और ओहदेदार जो हैं सलमान अकरम राजा साहब हैं। ऐसे आजकल बैरिस्टर गौहर असद कैसर थोड़ा पीछे नजर आ रहे हैं जी, शेर अफजल मानवत और सलमान अकरम राजा साहब फ्रंट पर एक दूसरे को पार्टी के ओहदेदार हैं। तो वो पार्टी के ओहदेदार इस वक्त आगे हुए हैं। जैसे भी मैं सुन भी रहा था, एक उनकी पार्टी की वो हैं शानदाना गुलजार साहिबा, और वो कह रही थी कि ये जो बहन है इनकी, या जो बेगम साहिबा हैं, ये तो कासिदीन है, ये मतलब कासिद के फ़राइज़ अंजाम देती हैं, पैगाम लेकर आती हैं या पैगाम ले जाएंगी, इससे ज़्यादा इनका रोल नहीं। तो उनसे पूछा गया किसका रोल है, तो उन्होंने कहा पार्टी के ओहदेदारों का। तो इस तरह आपको बहुत से पावर सेंटर्स इसके अलावा भी हैं। जो पुराने लोग हैं वो कहते हैं हम तो कब से बैठे हुए हैं, ये वकला कहाँ से आ गए। हत्ता कि वो लोग जो पार्टी से निकल गए थे, वो प्रेस कॉन्फ्रेंसें करके जो कुछ लोग निकले थे, वो भी दोबारा आने की कोशिश कर रहे हैं, और साथ साथ कहते हैं कि ये किन बच्चों के हाथ में चीज़ आ गई है, ये तो इनकी आइडेंटिटी कोई नहीं है, ये तो घुसपैठिए हैं, ये तो किसी के लोग हैं जो तो इस तरह पार्टी में दो नहीं बल्कि बहुत से गिरोह हैं जो इस वक्त मुतहर्रिक हैं। इनमें से जो आपने ख़वातीन का नाम लिया, उसका तो जवाब आ गया कि बुशरा बीबी जो हैं वो इस मामले को, क्योंकि उनको कामिल एतमाद हासिल है इमरान खान साहब का, और इसके अलावा भी कुछ वजूहात हैं। ये मंजर सामने इसलिए आ रहा है कि आप जो पहले हो रहा था ना, एक हंगामा था, आज ये है आज वो है, तो कुछ दिनों का एक लल पीरियड आया है और उधर से कुछ रिहाई मिली है बुशरा बीबी को, उसकी वजह से ये मामला ज़रा और हमें बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन एक बात तय है कि ये पार्टी जो है, इसके अंदर रहते हुए ये इंतशारी कैफियत तो है, लेकिन पार्टी को छोड़ेगा कोई नहीं, क्योंकि हमें छोड़ता नज़र नहीं आ रहा। परवेज़ खट्टर साहब का लोग अंजाम देख चुके हैं, और इमरान खान साहब की मकबूलियत जो है वो इस बात की ज़ामिन है कि पार्टी जो है उसके अंदर ही वो खेल तमाशा करते हैं, पार्टी छोड़कर बाहर नहीं जाते हैं। एक ब्रेक लेते पसाएंगे तो बात करेंगे रिटायर्ड चीफ जस्टिस के खिलाफ एहतजाज, हुकूमत की कार्रवाई, गुफ्तगू इस ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। सियासी मुखालिफिन को चोर, डाकू, गद्दार और एजेंट करार देना, अहम इदारों से वाबस्ता ओहदेदारों को मुख्तलिफ अलकाबात से नवाजना, आइनी पोजीशंस पर बैठे अफराद के खिलाफ मुनज़्ज़म मुहिम चलवाना, मुखालिफिन की निजी जिंदगी और खवातीन के खिलाफ गैर मुहज़्ज़ब ज़बान इस्तेमाल करना PTI की सियासत के बुनियादी जुज़्व रहे हैं। जब तक कोई पार्टी में शामिल रहे उस वक्त तक ये शख्स ईमानदार, मगर जैसे ही उसने पार्टी छोड़ी तो यही शख्स करप्ट, चोर, गद्दार और न जाने क्या क्या हो जाता है। अलमिया ये है कि PTI ने इस बयानिए को सिर्फ सियासी मुखालिफिन के खिलाफ ही नहीं बल्कि अहम आइनी ओहदों पर बैठे ओहदेदारों पर भी अप्लाई किया है। अब हाल ही में रिटायर्ड होने वाले चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की मिसाल को लीजिए। काजी फायज ईसा मिडल लंदन के टेम्पल हॉल पहुंचे। उनकी गाड़ी इमारत के अंदर दाखिल होने और निकलने के दौरान PTI के हामी मुजाहिरीन नारे लगाते गाड़ी के पीछे दौड़ते भी नजर आए।
पी टी आई गुज़िश्ता हफ्ते से ही सोशल मीडिया पर इस मुजाहरे में शामिल होने की कॉल दे रही थी और कई पी टी आई रहनुमा खुद भी मिडिल टेम्पल के बाहर मौजूद थे, जिनमें जुल्फी बुखारी, मलिका बुखारी और दीगर शामिल थे। पी टी आई कारकुन गालियों भरे नारे लगाते रहे। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से इस वाक़े के जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाइयाँ भी शुरू की जा चुकी हैं, मगर क्या हुकूमती कार्रवाइयाँ ऐसे वाक़यात को रोक सकती हैं? जब खुद पीटीआई के सोशल मीडिया पर इस वाक़े को फ़ख्र के साथ पेश किया जा रहा हो, और तो और पीटीआई के सेक्रेटरी इत्तलात वक़ास अकरम जैसे सियासतदान टीवी पर आकर कह रहे हैं कि लंदन में जो कुछ काजी फायज़ ईसा के साथ हुआ वो उसकी मजम्मत नहीं करेंगे। ऐसे में बड़े सवालात यही हैं कि पीटीआई किस तरह की नज़ीरें बना रही है। इससे पहले भी पाकिस्तान के अहम सियासी लीडर्स, अहम पोजीशंस पर फाइज रहे अफराद के खिलाफ पीटीआई ये सब कुछ करती आई है। अगर इस रिवायत को दूसरी सियासी जमातों ने भी अपना लिया तो फिर क्या सूरत हाल बन सकती है? नून लीग की क़यादत वाज़े अंदाज में कई जस्टिस साहिबान के फैसलों पर तनकीद करती रही, मगर क्या उनमें से किसी जज को इस तरह से हरासा करने की कोशिश की गई? क्या पीपल्स पार्टी ने 1988 में इख्तिदार में आने के बाद भी ऐसे जजेस को हरासा किया जिन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को सजाए मौत सुनाई? आमिरों को जवाब देने वाले, वज़ीर आज़म को बरतरफ करने वाले, मनपसंद सियासतदानों को सादिक व अमीन करार देने वाले जजेस पर तनकीद तो ज़रूर हुई, मगर यूं किसी को हरासा करने की कोशिश की गई क्या? इसी मामले पर गुफ्तगू करेंगे। पैनल के लिए सवाल। रिटायर्ड चीफ जस्टिस के खिलाफ एहतजाज, सियासतदान ही नहीं अहम पोजीशंस पर फाइज रहे ओहदेदारों के खिलाफ भी मुजाहरे, गाली गलोच। पीटीआई किस तरह की रवायात को परवान चढ़ाना चाह रही है? जैगम साहब। देखिए, इमरान खान की जो सियासत है वो एक डेमागॉग की सियासत है, और डेमागॉग की सियासत में मुखालिफिन को, और मुखालिफिन सिर्फ सियासी नहीं किसी भी तरह के हों, जिनको वो मुखालिफ समझें, और वो चाहे सहाफ़त में हों, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी में हों, चाहे वो सिक्योरिटी के इदारे में हों, चाहे वो इंसाफ के इदारे में हों, अगर उनको मुखालिफ समझा जाता है तो उनको लेजिटिमेट नहीं समझा जाता। अगर हम देखें तो 3 हिस्सों में हम तकसीम कर सकते हैं पीटीआई की हिस्ट्री की, जिसमें उन्होंने अपने मुखालिफों को एलिमिनेट करने की कोशिश की है, पॉलिटिकल तौर पर या पब्लिक में। पहला फेज़ था 2014 से 2018 तक। ये वो फेज़ था जब वो लाडले थे, जब उनको लाया जा रहा था, जब पुलिसमैन कोई और था लेकिन मर्जी उनकी चल रही थी, या यूँ समझें थानेदार कोई और था लेकिन सिपाही वो बने हुए थे, और तो दूसरी तमाम जमातें जो हुकूमत में थीं वो हुकूमत में होते हुए चोर थीं। तो ये चोर सिपाही इस तरीके से पीटीआई खेल रही थी कि अपोजिशन में होते हुए वो सिपाही थी और दूसरी जमातें हुकूमत में रहते हुए चोर थीं, क्योंकि सिस्टम उनके साथ खेल रहा था। फिर वो हुकूमत में आ गए, फिर तो वो खुद थानेदार बन गए, फिर चोर सिपाही खेला, खूब कुट लगाई, 2022 तक एलिमिनेट करने के काफ़ी करीब आ गए, दूसरी जमातों को बेशुमार रगड़ा लगाया। लेकिन जब वो हुकूमत से निकले तो फिर ये तीसरा फेज़ शुरू होता है, जब उनके पास सिस्टम की ताकत नहीं रही, हुकूमत की ताकत नहीं रही। इस फेज़ में फिर उन्होंने ये फ़ैसला किया कि वो अपने फॉलोअर्स को इस्तेमाल करेंगे, क्राउड्स को इस्तेमाल करेंगे, जत्थों को इस्तेमाल करेंगे, मुखालिफों को हैरस करेंगे, डी लेजिटमाइज करने का ये तरीका होगा। उन्होंने अपनी तकरीरों में ये बात कही कि इन लोगों को इनके पीछे जाओ, और ये धमकियाँ दी कि ये लोग घर नहीं जा सकेंगे, अपने घर भी नहीं रह सकेंगे, इनके बच्चों की शादियाँ नहीं होंगी। और इसमें जो अफसोसनाक तरीन वाक़या पेश आया वो हरम मदनी में, जब पाकिस्तान के जो कुछ लीडर्स हैं और वज़ीर आज़म गए हुए थे, उनको हैरस किया गया। मेरे ख्याल है वो हमारे इस्लाम की तारीख का एक अफसोसनाक वाक़या, हम सब के लिए बड़ी दुख की बात थी और बड़ा वाज़े तौर पर वो प्लान था। लेकिन आखिरी बात देखिए, अब इसको सम अप मैं करता हूँ। मसला ये है कि पीटीआई को ये फ़ैसला करना है कि उन्होंने अपने आप को मजलूम बना के पेश करना है या बदमाश बना के पेश करना है। दुरुस्त, दो चीज़ें इकट्ठी नहीं हो सकती। ये बहुत बड़ा चैलेंज है। इस वक्त पीटीआई मेरी नज़र में एक मजलूम जमात है, तो वो साथ में बदमाश ना बने, वो मजलूमियत का फ़ायदा उठाए, ये काम ना करे, क्योंकि मुखालिफिन जो हैं, मुखालिफिन मुखालिफ जजों को कुछ नहीं कह रहे, लेकिन पीटीआई का रगड़ा तो लगा रहे हैं। दुरुस्त हो गया, और उनको जवाब मिल रहा है कि पीटीआई का मजीद रगड़ा लगाए। इफ्तिखार साहब, इंतहाई बुनियादों पर तकसीम किया पीटीआई ने पहले ही मुआशरे को। अब एक एक्स सीजे जो बरतानिया में मौजूद हैं, वहाँ पे जो आज़ादियाँ मौजूद हैं, उसकी आड़ में इस तरह का एहतजाज, और फिर जो हुकूमत ने इक़दामात लिए हैं, क्या ये मामला इस तरह से हल हो सकता है?
بالکل نہیں ہوگا. یہ غلط ہے. یہ بدماشی جو ہے یہ مناسب نہیں ہے. اور یہ سوچنا کہ اس کا ریٹیلیشن نہیں ہو سکتا, کوئی گارنٹی نہیں ہے, کوئی گارنٹی نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں پاکستان کا جو معاشرہ ہے یہ آپس میں تقسیم شدہ معاشرہ ہے. کوئی پتہ نہیں بدماشی کرنے والے کا کیا موقف ہو اور کس کے خلاف ہو, جو کر رہا ہو اس کا موقف کیا ہو. تو پھر سول وار ٹائپ ایک چیز ہو سکتی ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ فواد صاحب نے اور وہ جو ایک دوست تھا ان کا جو وہ اسٹریچر پہ آیا کرتا تھا گیس لگا کے, آکسیجن لگا کے, آج کل امریکہ میں ہوتا ہے, میں نام بھول جاتا ہوں اس کا, شہباز گل. شہباز گل. انہوں نے کہا کہ یہ گلی گلی محلے محلے میں جھگڑا ہو سکتا ہے, سول وار ہو سکتی ہے, ملک کے اندر ٹکڑے ہو سکتے ہیں. تو یہ باتیں سب انہوں نے کی ہیں. اور اب یہ جو حرکت کر رہے ہیں یہ پتہ ہے شرمندگی میں اپنے آپ کو شرمندہ محسوس کرتا ہوں ایز اے پاکستانی. میری ساری قوم تو ایسی نہیں ہے نا. بالکل ٹھیک ہے, قوم میں تقسیم ہے سیاسی, اس کا اظہار کریں, جب الیکشن آئے ووٹ دے, جب جلسے میں جانا ہو تقریریں کریں. لیکن یہ جو ہے نا کہ بچوں کی شادیاں نہیں ہوں گی, ان کے ساتھ اسکولوں میں مت جانا. صرف آپ ہی نہیں پاکستان میں بستے, آپ کے مخالف بھی پاکستان میں رہتے ہیں. آپ کو ہائیسٹ ووٹ ملے ہیں, آپ 37% ووٹروں کے ساتھی ہیں, باقی ووٹ آپ کے خلاف پڑا ہے, اور وہ بھی کوئی نہ کوئی جذبات رکھتے ہیں. درست ہو گیا. تو خدا کا واسطہ ہے اس عمل کو کنڈیم کریں. ٹھیک ہو گیا, ایک بریک لیتے ہیں. بلال صاحب اور حماد صاحب کی رائے آپ کے سامنے رکھیں. شہزاد صاحب, پاکستان تحریک انصاف نے اس اینڈ ادرس کی یہ جو تقسیم ڈالی ہے وہ سیاسی نہیں سماجی طور پر بھی نقصان دے رہی ہے, انتشار پیدا کری. تلافی کیسے ممکن ہے, یا ان بیمار رویوں کو کیسے ہینڈل کیا جانا چاہیے؟ بدقسمتی سے دنیا بھر میں سیاست اس طریقے سے بڑھتی جا رہی ہے, اور اس کی بڑی ساری وجوہات ہیں. بہت کتابیں ہیں, بہت لٹریچر لکھا گیا ہے اس کے اوپر, اور لکھے جا رہے ہیں اس کے اوپر کہ کیا وجہ کیا ہے کہ اس طریقے سے تقسیم, پولرائزیشن جو آ گئی ہے. ہم تو عمران خان کو اس کا ٹھہراتے ہیں ذمہ دار, لیکن کہیں نہ کہیں پہ اس کے اندر کچھ ایسے جسے کہتے ہیں کہ انسانی اور سویلائزیشنل پہلو ہیں جو کہ اس کی پیچھے بیٹھے ہیں. بہرحال وہ ایک لمبی بحث ہو جائے گی. آتے ہیں آپ کے سوال پہ. دیکھیے, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دو شخصیت کے پہلو ہیں, ایک چیف جسٹس کے طور پہ اور ایک عام شہری کے طور پہ. جب وہ ریٹائر ہو گئے تو وہ ایک عام شہری بن گئے. مجھے خاص انٹرسٹ ہے ان کے عام شہری کے رول سے. جو فائز عیسیٰ صاحب نے چیف جسٹس کے طور پہ کیا, میں اسے اگری کروں نہ کروں, وہ جو عمل ہے وہ پاکستان میں ہے. پاکستانی جو پاکستان میں رہتے ہیں, جو اس عمل سے اثر انداز ہوئے, کچھ ان پہ اثر پذیر ہوئے, وہ اپنا رویہ, وہ اپنا جو اس طریقے سے شو کرنا چاہتے ہیں, اس کے بھی تمیز اور تہذیب کے دائرے کے اندر رہ کے کیا جا سکتا ہے, لکھا جا سکتا ہے, بولا جا سکتا ہے, کیونکہ ان کے فیصلے پاکستان میں تھے. لیکن ایک عام شہری ملک سے باہر, اور ایسے ملک کے اندر جہاں پر کہ شخصی آزادی کی اتنی اہمیت ہے کہ اس کو کسی بھی طریقے سے قدغن نہیں لگا جا سکتا. وہاں کہا جاتا ہے کہ آپ کی آزادی, آپ کی جہاں ناک ختم ہوتی ہے وہاں پہ ختم ہو جاتی, اس کے بعد دوسرے شخص کی آزادی اسٹارٹ ہو جاتی. اس کے اندر ایک عام شہری کے ساتھ یہ سلوک کرنا میرے خیال میں اس معاشرے کے اندر بھی یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اچھا, ہیونگ سیڈ, اور یہ قابل تعزیر بھی ہے, یعنی اس کو وہاں کے قانون کے مطابق قابل تعزیر بھی سمجھا جائے گا اگر آپ کسی کی زندگی میں کسی کی آزادی کے اندر اس طریقے سے مخل ہو رہے ہیں. لیکن ایک چیز مجھے ضرور کھٹکتی ہے, 227D, جو کہ میں انگلینڈ میں رہ چکا ہوں سفارت خانے میں. 227D پاکستانی ہائی کمیشن کی گاڑی کا نمبر ہے. جب آپ پاکستان کی ہائی کمیشن کی گاڑی میں آتے ہیں تو پھر ایک عام شہری کے طور پہ نہیں آ رہے, پھر آپ پاکستانی ریاست کو لے کے آ رہے ہیں. بٹ اس کے باوجود کیا یہ عمل جو کیا گیا وہ درست ہے؟ کہ جس طریقے سے آپ لوگوں نے ریئیکٹ کیا, کیا یہ درست ہے؟ یہ پاکستان کی ساکھ کو خراب کرنے والی بات ہے. ایک پاکستان کا امیج خراب ہو رہا ہے. یہ ایک ٹائم کیپسول میں, یہ سمجھیں پیچھے رہ جاتے ہیں لوگ جو باہر چلے جاتے ہیں نا, وہ اسی انداز میں دیکھتے ہیں ملک کو جس طریقے سے شاید آج سے 5 سال پہلے تھا, 10 سال پہلے تھا. اب تو یہاں پر عمران خان اور پی ٹی آئی کا رویہ بھی بدلتا جا رہا ہے. بے شک یہ تمام چیزیں جو آپ نے ذکر کیا, بالکل ٹھیک ذکر کیا. ہماری سیاست اور ہمارے ڈسکورس اور زبان میں جو خرابیاں آئی ہیں سیاست کی زبان کے اندر, وہ اس کی بنیاد یہیں سے سٹارٹ ہوتی ہے. لیکن کیا وہ لوگ بھی سیکھیں گے جو وہاں رہتے ہیں ان کی سیاست سے, اور پھر وہ سیاست ہمیں سکھائیں گے, یا ہماری وہ سیاست جو کہ گزر چکی اس کو لے کے وہاں پر اس طرح کا گند مچائیں گے جو کہ پاکستان کا نام خراب ہوگا؟ تو میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں, روایات پی ٹی آئی کی, وہ روایات جو کہ پاکستان میں وہ قائم کرے گی, میرا انٹرسٹ ان سے ہے,
वो भी कोई इतनी नहीं है, ऐसी इंप्रेसिव नहीं है कि उनकी बात की जाए। हम सबको अपने अमल पे देखना पड़ेगा। जी हमाद साहब, पीटीआई को इस सूरत हाल में पहुंचाने में ज्यादा किरदार किसका रहा? क्या इमरान खान का, बयानिए का, नफरत का, या सोशल मीडिया का? हाँ, गुंजलक हो गया सवाल, लेकिन चलिए मैं कोशिश करता हूँ। देखिए, ये आमिराना मिजाज को जब अवामी ताईद हासिल हो जाती है तो उसमें ये सारी टेंडेंसीज पाई जाती हैं, जितना आपने इंट्रो में जिक्र की ना चीज़ें, ये सब आ जाती हैं। और जिस तरह कह रहे हैं शहजाद साहब भी कि दुनिया में हमें नज़र आ रहा है, तो यकीनन उसमें सोशल मीडिया का बहुत बड़ा हाथ है। वो एक बबल बनाता है और वो क्या होता है, उसमें बहुत कुछ लिखा गया और हम एक ऐसे दायरे में बंद हो जाते हैं, हमें लगता है कि इसके अलावा तो कोई ख्याल पाया ही नहीं जाता है। ये वाहिद ख्याल है जो मुमकिन है, वो एक लॉगरिथम्स की जो साइंस है वो आप सब जानते हैं। मसला अब ये है कि खान साहब ने एक नारा लगाया, अनल हक। ये नारा सियासत में लगाना एक खौफनाक अमल है। इसका मतलब ये होता है कि आप इसे हक को बातिल की जंग बना रहे हैं कि जो लोग मेरे साथ हैं, असंद, आपने कहा ना असंद, तो ये आप कहते हैं हम हक पे खड़े हैं, हम यानी हमारे पीछे खुदाई ताईद शामिल है, और ये जो दूसरे हैं ये बातिल, ये शर का इस्तारा है। तो उसका माना क्या होता है कि सियासी मुखालफतें वगैरह ख़त्म हो जाती हैं। ये एक दुश्मनी, बल्कि दुश्मनी से भी अगली सतह पे चले जाते हैं आप। वो क्या सतह होती है, आप उसे दो पाए की सतह से ही माजूल कर देते हैं, अपने मुखालिफ को आप इंसानियत के शर्फ से ही महरूम कर देते हैं। आप ये समझते हैं कि ये तो कोई और इसके पीछे बड़ी तारीख मौजूद है। ये जो 30s 40s में लोग आए थे ना, जिनकी हम मिसालें देते हैं बार बार कि उन्होंने फाशिज़म कैसे फैलाया, वो एक एक चीज़ आपके इंट्रो में वो शामिल थी कि आप किस तरह बहसें क्या होती हैं मुल्क में, मुहब्बे वतन कौन है, गद्दार कौन है, हमारे खिलाफ साजिशें हो रही हैं, और ये सारे लोग जो हैं ये कीड़े, ये सारे अल्फाज इस्तेमाल किए हुए हैं बहुत से लोगों ने, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता। तो वो सब कुछ हमने दोबारा किया और पहले दिन से किया, और फिर हमने इदारों को पहले हमले करने शुरू किए। उसके बाद हमने एक एक आदमी का नाम लेकर हर अहम ओहदा, अपने सियासी मुखालफिन समेत हर अहम ओहदा मैं कह रहा हूँ कि उन सब पे हमने हमला किया, और फिर उनको मुआशरे में जत्थों की सूरत में हमने हमले शुरू कर दिए। इसकी भी दर्जन भर मिसालें हैं। लिहाजा एक ग्रुप हुआ करता था, यूथ ग्रुप जर्मनी में, वो अपने ख़ानदान के लोगों की भी मुखबरी किया करते थे कि ये आदमी नाज़िज़म का हामी नहीं है। तो खुदा ना, मैं अब इसमें आगे बात नहीं करता, आखिरी फ़करा बोल रहा हूँ कि अदम बर्दाश्त का जो रवैया है, ये वाहिद चीज़ है जिसकी तरफ हम सबको अदम बर्दाश्त का रवैया इख्तियार करना चाहिए। ठीक हो गया जी, प्रोग्राम करेंगे। आप मेरे साथ हैं तो हैं, आप मेरे साथ नहीं, मुखालिफ हैं तो यू आर नोबडी। इस मुतालिक हुकूमत, माशरे, रियासत सबको सोचना होगा। प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।